السلام علیکم، میں محمد وسیم صاحب، انسپکٹر ایس ایچ او تھانہ رجکوٹ۔ میں آپ کو آج اپنی جو دو کاروائیاں ہیں ان کے بارے میں بتاؤں گا کہ ہمیں سیکریٹ صاحب فیصل آباد اور ہمارے ٹاؤن ایس پی عثمان میر سیفی صاحب، ان کی ہدایت تھی کہ یہ جو آپ اے کیٹاگری کے پی اوز ہیں ان کی گرفتاری کے معاملے میں جو ہے نا وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا ایفرٹس کریں۔ اس میں ہم نے یہ دو کیسز میں جو ہے نا پرانے جو 302 کے کیسز تھے اس میں پی اوز کو اریسٹ کیا ہے۔ اس میں پہلے مقدمہ نمبر ہے 134/2006، اس میں نعیم ولد اشرف جو کہ 255 ریوے نواں پنڈ کا رہنے والا تھا اور 2006 سے یہ مرڈر کرنے کے بعد جو ہے نا یہ پی او تھا، اس کو ہم نے اریسٹ کیا ہے اور اس کا ہم نے ریمانڈ حاصل کیا ہے۔ اس کے بعد دوسرا جو مقدمہ ہے یہ ہے 458/13، یہ 2013 میں زین العابدین نامی جو لڑکا ہے اس میں یہ اس نے مرڈر کے موقع پہ موجود تھا اور یہ اس کے بعد یہ برون ملک فرار ہو گیا تھا، اس کو ہم نے اب اریسٹ کیا اور یہ ہمارے پاس ریمانڈ پہ چل رہا ہے۔ یہ دونوں مقدمات میں ایک جو ہے 17 سال پرانا اور ایک 10 سال پرانا، یہ دونوں پی اوز جو ہے نا تھانہ رجکوٹ کی حراست میں موجود ہیں اور یہ ریمانڈ پہ ہیں۔